السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، عزیز پیارے بچوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے. بنی اسرائیل میں ایک بہت نیک آدمی تھے. ایک مرتبہ ان کو کہیں سفر پر جانا پڑا. راستے میں ان کو بہت سخت پیاس لگی، مگر پانی کا کوئی انتظام نہیں تھا. وہ پیاس کی شدت سے بہت پریشان ہوئے. اتنے میں انہیں ایک کنواں نظر آیا. وہ اس کنویں کے پاس آئے، دیکھا تو اس میں پانی تھا. انہوں نے اس میں اتر کر پانی پیا. جب باہر نکلے تو کیا دیکھتے ہیں کہ باہر ایک کتا ہے جو سخت پیاس کی وجہ سے مٹی چاٹ رہا ہے. ان کو اس کتے پر بہت رحم آیا اور سوچا کہ جس طرح میں پیاس کی وجہ سے پریشان تھا، یہ کتا بھی اسی طرح پریشان ہوگا. یہ سوچ کر دوبارہ اس کنویں میں اترے اور چمڑے کے موزے میں پانی بھر کر اوپر لائے اور اس کتے کو پلا دیا. اللہ تعالیٰ کو ان کا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ ان کی مغفرت فرما دی. دیکھو پیارے بچوں، اچھے بچوں، یاد رکھو، جانوروں پر رحم کرنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں اور ثواب ملتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.